السلام علیکم، یہ 7 مرلے کا گھر، یہ برائے فروخت ہے، یہ گھر نیو گلستان کلونی ٹیکسلا واکنڈ میں ہے، یہ دونوں بیسیکلی ایک جیسے ہی ہیں، دونوں 7-7 مرلے کے ہیں، یہ 272 اسکوائر فٹ کے حساب سے بنے ہوئے ہیں، اور یہ اس کے سامنے کافی چوڑی گلی ہے دونوں طرف، گاڑی وغیرہ یہاں پہ آرام سے آ سکتی ہے، اور اس میں بجلی، گیس اور سیوریج کا سسٹم کمپلیٹ ہے۔ میں آپ کو اس کا اندر سے مکمل ویو دکھاتا ہوں۔ یہ اس کا کار پورچ ہے، کافی چوڑا کار پورچ ہے، یہ اوپر سیلنگ ہوئی ہے اس کی، یہ سائڈ پہ سیڑھیاں فرسٹ فلور کے لیے جا رہی ہیں، اور میرے رائٹ سائڈ پہ یہ ڈرائنگ روم ہے اٹیچ، یہ اس کا خوبصورت سیلنگ کا ڈیزائن ہے۔ ڈرائنگ روم کے اندر بھی وڈن الماریز ہیں، اور رائٹ سائڈ پہ یہ اٹیچ واش روم ہے اس کا، ڈرائنگ روم سے یہ ایک رستہ اندر ورانڈے کے لیے جاتا ہے، دروازہ ہے۔ پورچ سے جب ہم اندر انٹر ہوتے ہیں تو میرے رائٹ سائڈ پہ یہ اس کا ورانڈا ہے، کافی بڑا ہے، یہ اوپر خوبصورت سیلنگ ہوئی ہے، اور میرے لیفٹ سائڈ پہ کچن ہے، کچن میں بھی خوبصورت لکڑی کا کام ہوا ہوا ہے، نیچے بھی وڈن کیبنٹس بنے ہوئے ہیں۔ ورانڈے کے ساتھ ہی سامنے دو بیڈ روم ہیں بڑے، ہم پہلے اس والے کو دیکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ بھی اٹیچ واش روم ہے، یہ کھڑکی ہے، یہ اس روم کے ساتھ اٹیچ واش روم ہے، اور اس میں یہ وڈن کیبنٹس بنے ہوئے ہیں، الماریاں، اب ہم دوسرا روم دیکھتے ہیں اس کا، یہ بھی بیڈ روم ہے، اس میں بھی اوپر سیلنگ ہوئی ہے، اس کے ساتھ بھی اٹیچ واش روم ہے، ٹائل لگی ہوئی ہے واش روم میں، اور اس روم کے ساتھ ہی دروازہ ہے باہر جانے کے لیے، بیک سائڈ پہ کافی جگہ ہے کپڑے وغیرہ دھونے کے لیے یا لانڈری کے لیے، یہ پیچھے سیفٹی گرل لگی ہوئی ہے۔ اب ہم اس کا اوپر والا فلور دیکھتے ہیں، فرسٹ فلور، فرسٹ فلور اور گراؤنڈ فلور سیم ہے، یہ سٹیئرز اوپر جا رہی ہیں، یہ کچن کے لیے سامنے وینٹیلیشن کا انہوں نے چھوڑا ہے سوراخ، یہ اس کا فرسٹ فلور ہے، یہ سامنے بالکونی ہے، فرسٹ فلور میں بھی ساتھ ہی ایک روم ہے، فرسٹ فلور پہ بھی یہ ایک میرے رائٹ سائڈ پہ روم ہے سیم جس طرح نیچے تھا، اس میں بھی اٹیچ واش روم ہے سائڈ پہ، تو جب سیڑھیاں چڑھ کے جب آپ اوپر آتے ہیں تو یہ ورانڈا ہے اس کا، خوبصورت سیلنگ کا کام ہوا ہے، اور سامنے دو بیڈ روم ہے، مین کی بیڈ روم،
इसके साथ भी अटैच वॉशरूम है। इसमें भी टाइल का काम हुआ हुआ है और इस रूम के साथ एक रास्ता बाहर बैक साइड पे, ये थोड़ी सी जगह है बैक साइड पे इसकी। तो हम इस रूम को देखते हैं जो मेरे राइट साइड पे है बरामदे के सामने। ये रूम भी सेम जिस तरह ग्राउंड फ्लोर की तरह सेम सेम है। इसमें भी लकड़ी का काम हुआ हुआ है फर्स्ट फ्लोर पे और अटैच वॉशरूम है। अब हम ऊपर टॉप पे देखते हैं ममटी को। ये सीढ़ियाँ इसकी ममटी की तरफ जाती हैं। ये ममटी है इसकी। और ये इसका दरवाज़ा है ममटी का, तो बाहर खुलता है टॉप फ्लोर पे, टॉप स्लैब पे पानी की टंकी लगी हुई है, इसमें बोर हुआ हुआ है। तो ये इस घर का मुकम्मल व्यू था जो मैंने आपके साथ शेयर किया। अगर आप इसको ख़रीदने में दिल इंटरेस्ट रखते हैं तो इस नंबर पे आप रब्ता करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।